खुदावंद यीशु मसीह के नाम में तमाम अजीज बहन भाइयों को सलाम, सब बहन भाइयों को सलाम, हालेलुया। आइए मसीह के जलाल में जोर खुदा की हम बड़ी शुक्रगुजारी करते हैं कि गुज़श्ता हमने ईद क़यामत मसीह को सेलिब्रेट किया, मसीह के मुर्दों में से जी उठने की, और आज हम यादगारी की हमने इबादत की है, यानी पाकशाह में हम शरीक हुए हैं। तो हम इस बात के लिए बड़ा खुदा का शुक्र अदा करते हैं। मेरे साथ देखिएगा, पौलुस रसूल का खत है तीमुथियुस के नाम, ये पहला खत है, दूसरा खत है, दूसरा बाब उसकी 8वीं आयत। पौलुस रसूल का खत तीमुथियुस के नाम, ये दूसरा खत है, और दूसरा बाब उसकी 8वीं आयत में लिखा है, यीशु मसीह को याद रख जो मुर्दों में से जी उठा है और दाऊद की नस्ल से है, मेरी उस खुशखबरी के मुआफिक। खुदा के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा ही की बरकत हो, आमीन। आज का जो हमारा उन्वान है, टॉपिक है, वो है मसीह के दुखों की याद या यादगारी, और फिर उसकी क़यामत और जी उठने की गवाही देना या उसके गवाह बनना। क्योंकि आज का जो दिन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है मसीही जिंदगी के अंदर, क्योंकि आज के दिन में ये 8वें दिन के बाद की बात है, जब आप यूहन्ना के इंजील उसके 20वें बाब को पढ़ते हैं, तो यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठने के बाद नेक्स्ट फिर संडे ही था, यानी 8 रोज के बाद वो फिर जब यहूदियों के डर से उनके दरवाजे बंद थे तो यीशु उन पर जाहिर हुआ, और खास तौर पर उसने तोमा के साथ बात की। पहले दफा तो तोमा के साथ नहीं था, जब यीशु उन पर जाहिर हुआ तो तोमा ने कह दिया था कि जब तक मैं यीशु मसीह के हाथों के सुराखों में अपनी उंगलियां ना डाल दूंगा और जहां पर भाला लगा था उसकी पसली में अपना हाथ ना डालूंगा, मैं यकीन नहीं करूंगा। तो कलाम में लिखा है यूहन्ना के इंजील के 20वें बाब में, यीशु फिर उन पर 8 रोज के बाद जाहिर हुआ, और यीशु खास तौर पर तोमा के साथ मुखातिब हुआ, और उसने कहा कि अपनी उंगली पास ला और मेरे हाथों के सुराखों में डालकर देख, और अपना हाथ पास ला और मेरी पसली में जहां भाला लगा है डालकर देख ले कि ये मैं ही हूं। और वहां पर तोमा का इकरार बहुत जबरदस्त है, ऐ मेरे खुदावंद, ऐ मेरे खुदा। वो इस बात पर ईमान लाया, तो यीशु ने वहां पर ये कहा कि तू तो मुझे देखकर ईमान लाया है, लेकिन मुबारक वो हैं जो बगैर देखे मुझ पर क्या लाएंगे, ईमान लाएंगे। आज हम मसीह के इन दुखों का जिक्र करेंगे, उसकी क़यामत या मुर्दों में से जी उठने की बारे में गौर करेंगे, इसकी यादगारी, इसको याद करेंगे, और फिर अपने आप को देखेंगे कि मेरी गवाही या मैं कैसा गवाह हूं उसका। यहां पर जो हवाला हमने पढ़ा है 8वीं आयत में, तो वहां पर लिखा है कि यीशु मसीह को याद रख। ये बहुत जरूरी है, यीशु मसीह को याद रख जो मुर्दों में से जी उठा है और दाऊद की नस्ल। शुक्र, यीशु मसीह को याद रख। बहुत दफा बहुत सारे ईमानदार, बहुत सारे कलीसिया के लोग वो यीशु मसीह के दुखों को भूल जाते हैं, किस तरह से वो दुखों में शरीक हुआ, बस गुड फ्राइडे के कलमे सुने खत्म हो गया। यीशु मसीह को याद रख जिसने तेरे खातिर सलीब पर दुख सहा। यीशु को याद रख जो तेरे लिए तेरी मौत मर गया। यीशु को याद रख जो तेरे पापों को लिए हुए सलीब पर चढ़ गया। यीशु को याद रख जो तेरे लिए बलिदान हुआ। यीशु को याद रख जिसने तेरी खातिर एक कम 40 कोड़े खाए। यीशु को याद रख
یسوع کو یاد رکھ. اگر آج ہم یسوع کو بھول رہے ہیں تو یہ نہایت خطرناک ہے. روایت ہے کہ پطرس رسول جو ہے اس کو جب رومی حکومت نے پکڑا اور اس کو وہ صلیب دینا چاہتے تھے, اس کو انہوں نے مصلوب پاٹ کر دو, انہوں نے مار کر دو. روایت ہے, بائبل میں ایسا نہیں لکھا ہے لیکن ہسٹوریکل چیزیں ہیں. یہ کہتے ہیں کہ وہ ان سے چھوٹ کر بھاگ گیا کہ میں نہیں بھائی, میں نہیں بنتا. تو وہ بھاگا جا رہا تھا اور سپاہی اس کے پیچھے تھے. تو اس کے سامنے ایک دم سے یسوع آ گیا اور یسوع نے اس کو اپنے ہاتھ جس میں کی لگے تھے وہ دکھائے, اپنے زخم دکھائے, اور پھر اس نے یسوع نے پطرس سے کہا, پطرس کیا میں تیری خاطر پھر دوبارہ مصلوب ہوں؟ پطرس اس بات کو سمجھ جا کہ تو مسیح تو میری خاطر پہلے مصلوب ہو چکا, اس نے مار کھا لی ہے, جان دے دی ہے. اور پھر روایت ہے کہ پطرس واپس رومی سپاہیوں کے پاس چلا گیا اور پھر اس نے کہا, میرے خداوند کو تم نے سیدھی سلیب دی تھی لیکن مجھے الٹی سلیب دی جائے. اور اس نے اپنے آپ کو پورے طور پر خداوند کے لیے دے دیا. ہم بہت دفعہ اس کو بھول جاتے ہیں. توما کو بھی آج کے دن میں یسوع ریمائنڈر ہی دے رہا تھا, یاد ہی کروا رہا تھا, اے دیکھ میں تیری خاطر جان دی تھی, اے دیکھ. آج جب ہم گناہ میں پڑے رہتے ہیں نا تو اسی بات کو کہا گیا کہ یسوع کو یاد رکھ, تیری خاطر اس نے کیا کیا نہیں کیا, اس کو یاد رکھ. مسیح کے دکھوں کو یاد رکھنا, اس کے مردوں میں سے جی اٹھنے کی خوشخبری کے گواہ بننا, یہ ہے ہمارا ٹاپک. یسوع مسیح کو یاد رکھنا. جب ہم لوکا کے انجیل سے 24ویں باب اور اس کی 25ویں آیت کو پڑھیں تو وہاں کیا لکھا ہے؟ 24ویں باب کی 25ویں آیت ہے جی. اس نے ان سے کہا اے نادانو, اور نبیوں کی سب باتوں کے ماننے میں سست اعتقاد دو. یہ بات غور کیجئے گا. یسوع مسیح اموس کی راہ پر جا رہے تھے دو لوگ. اسی شام میں جس نے یسوع مردوں میں سے جی اٹھا, اسی شام میں یسوع کے ساتھ بات کر رہا ہے. اے نبیوں کی باتوں کے سب ماننے میں سست اعتقاد دو. کیا مسیح کو یہ دکھ اٹھانا اپنے جلال میں داخل ہونا دکھ اٹھانا ضرور نہ تھا؟ ایسا نہیں کہ دکھ اٹھانا ضرور نہ تھا. دکھ اٹھا کر اپنے جلال میں, ہاں, دکھ اٹھا کر اپنے جلال میں داخل ہونا ضرور نہ تھا. چاہیے دکھ اٹھا کر اپنے جلال میں داخل ہونا ضرور نہ تھا. یعنی نبیوں کے صحیفوں میں, نوشتوں میں مسیح کے دکھوں کے بارے میں لکھا ہے. یسایہ اس کے بارے میں کہتا ہے کہ جب ہم اس پر نگاہ کرتے ہیں کوئی حسن و جمال نہیں ہے کہ ہم اس پر نظر کریں, ہم اس کے تعلق ہو. وہ آدمیوں میں حقیر و مردود مرد غمناک رنج کا آشنا ہوا, اس کی ہمیں قدر نہیں جانی, حالانکہ وہ ہماری مشقتوں اور ہمارے گناہوں کو لیے ہوئے صلیب پر چڑھ گیا. یسوع جب اپنے دکھوں کی بات کرتا, مصروبوں کی بات کرتا تو شگیر بڑی جلدی الرٹ ہو جاتے, وہ یسوع اے گل نہ کریں. ایک دفعہ یسوع جب یہ بات کر رہا تھا کہ وہ کیسے یروشلم میں جائے گا, وہاں وہ پکڑوایا جائے گا, قتل کیا جائے گا, وہاں پر فقی فریسی مذہبی لیڈرشپ اس کے اوپر مقدمہ چلائیں گے, وہ مرے گا, جی اٹھے گا. تو اس پر پطرس کہتا ہے خداوند خدا نہ کر رحم کریے. لیکن یسوع کے دکھوں کا اس میں یسوع کا دکھوں میں جانا, دکھوں میں سے گزرنا ضروری تھا تاکہ وہ جلال میں بھی داخل ہو جائے. نوشتوں میں اس کے دکھوں کے بارے میں لکھا ہوا ہے, انبیاء کے صحیفوں میں اس کے بارے میں لکھا ہوا ہے واضح طور پر. اور جب ہم آخری فسح کے موقع پر یسوع کو دیکھتے ہیں کہ وہ بالا خانہ پر موجود ہے اپنے شاگردوں کے ساتھ, یسوع مسیح وہاں پر بھی یہ بات کا ذکر کر رہا ہے. ابھی ہم نے شاہد بانی کے موقع پر بھی یہی بات جو پطرس جو پالوس نے پہلا کرنتھیوں 11ویں باب کی 23 آیت میں لکھی ہے, وہ اس بات کا ذکر کرتا ہے کہ یسوع نے کہا یہ میرے عہد کا خون ہے, میری یادگاری میں ایسا ہی کیا کرنا. یعنی میرے دکھوں کو سیلیبریٹ کرنا, اس کو یاد رکھنا. ایک گیت بھی ہم گاتے ہیں جس میں کہا گیا ہے کہ
میرے دکھوں کو بھولنا جانا، اس کو بھولنا نہیں ہے، اس کو یاد رکھنا. ہمارے گیتوں میں، ہماری منادی میں، ہماری رسموں میں، ہمارے گھروں کے اندر اس بات کا اظہار ہوتا رہے، ہماری زندگیوں میں اس بات کا اظہار ہوتا رہے، اس کے دکھوں، اس کے مرنے، اس کے جیونے اور اس کے گواہ پر اس کی خوشخبری کو پھیلانے میں. تو یہ بات بہت امپورٹنٹ ہے کہ یسوع مسیح کو یاد رکھیں. اس کو یاد رکھیں گے، اس کے دکھوں کو بھی یاد رکھیں گے جو انبیاء کے صحیفوں میں نبیوں نے پیشن گوئیاں کر کے اس کے حق میں بتائیں، اس کے حق میں کہیں. اور جہاں پر پولس رسول لکھتا ہے کہ جب ہم پادشاہ میں شریک ہوتے ہیں روٹی پیالے میں، اس کی موت کا اظہار کرتے ہیں. وہ کیسی موت مرا؟ ابھی ہم نے جب پادشاہ میں شریک ہوئے تو ہم نے اظہار کیا، وہ میری خاطر صلیبی موت مار گیا، وہ میری خاطر صلیب پر چڑھا، میری خاطر اس پر سیاست ہوئی، میری موت مرا. ابھی ہم ایک گیت بھی گاتے، کون کسے دی تھان دے حامی پردہ ہے، کون کسے روڑ دے نو باہوں پردہ ہے. یسوع مسیح پاپی دی حامی پردہ ہے، تے یسوع مسیح روڑ دے نو باہوں پردہ ہے. یسوع ہے جس نے میری حامی بنی، میری ضمانت دی ہے، میری شفاعت کرتا ہے، میرے لیے خون بہایا ہے. تو یہ اس کی یادگاری، موت کی یادگاری کو سیلیبریٹ کرنا. لوکا کی انجیل کے 24ویں باب کی 44 آیت میں بھی وہ ایک اور بات بھی کہتا ہے. جی وہاں پڑھیے گا. پھر اس نے ان سے کہا یہ میری وہ باتیں ہیں جو میں نے تم سے اس وقت کہی تھی جب تمہارے ساتھ تھا، کہ ضرور ہے کہ جتنی باتیں موسیٰ کی توریت اور نبیوں کے صحیفوں میں اور زبور میں میری بابت لکھی ہیں سب کیا ہو جائیں گی، سب پوری ہوں. دکھوں کے بارے میں لکھا ہے، زبور میں لکھا ہوا ہے اس کے دکھوں کے بارے میں، اس کے صلیب پر چڑھنے کے بارے میں، اس کے پیاسے ہونے کے بارے میں، اس کی کوئی ہڈی توڑی نہ جائے اس کے بارے میں، کہ اس کے اندر بار بار اس کا اظہار ہے. انبیاء کے صحیفوں میں توریت میں اس کے بارے میں لکھا ہوا ہے. یسوع مسیح اپنے دکھوں کا خود ذکر بھی کرتے ہیں، اس کے بارے میں تو نبیوں نے بھی کہا ہے، لیکن ہم بھول جاتے ہیں. اس لیے تو پولس کیا کہا ہے، یسوع مسیح کو یاد رکھ، اس کے دکھوں کو یاد رکھیں، بھولنا چاہیے. کئی دفعہ کئی واقعات ہماری زندگی میں ایسے آتے ہیں تو آپ کبھی ان کی بات کریں تو کہیں گے کہ وہ گل مینوں کدی بھول نہیں سکتی، وہ واقعہ میری اکھاں دے اگے اینج ہی ہونے پھر جی میں کوئی ریل چلتی ہے. ہم یسوع کو کیسے بھول جاتے ہیں؟ کیوں گناہ کی زندگی میں زیادہ پسند کرتے ہیں؟ کیسے بھول جاتے ہیں؟ جڑے لوگ اتوار چرچ نہیں آتے، میں کہنا کہ میں بھول جاتے ہیں کہ آج دن ساڈا یسوع مردے میں جی اٹھیا سی، آج خوشی نہیں ذکر سی، پتہ نہیں کہ میں بھول گیا کہ آج دن یسوع مسیح مردے میں جی اٹھیا سی. میرا نہیں خیال ہے تسی اپنے بچے دا سالگرہ بھول جاندے ہو یا اپنا سالگرہ بھول جاؤ، بھول جاندے ہو. بھائیاں نوں اکثر اپنی شادی کی تاریخ بھول جاندی ہے، اینیورسری کدن سی، بہنوں نوں یاد رہندی ہے. تے یہ سارا دن زاہد بھی شام تک دیکھنے دا حال کی ہوندا ہے، دسدا کچھ کردا کہ نہیں کردا، جے نہ کرے تے پھر شام نوں پھر گل کی پے جاندی ہے، لڑائی بھی تینوں تے ساڈا بیاہ دا بھی یاد نہیں گا، تو تے بڑے کڑے کماں وچ رجھیا پھرنا. امپورٹنٹ چیزیں بھول جانا کیسے ہو سکتا ہے؟ جب یسوع نے میری خاطر جان دی ہے، صلیب پر دکھ سہا ہے، میں کیسے بھول سکتا ہوں؟ یسوع اتوار کو یہ تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا تھا، پھر کیویں بھول جی جائے؟ وہ چلو آج رہنے دے دے چرچ جانا کی جانا. میں تو حیران ہوں ایسے ایماندار کے لیے جو یسوع کو یہ مردوں میں سے جی اٹھنے کو بھول جاتا ہے. اب بھول گیا، پتہ نہیں لگا کہ جانا سا اتوار سے، پتہ نہیں لگا جی سوڑے آئے سن، پیکے آئے سن، آج گڑم آئے سن، آج فلانا آئے سن، وہ آج پھر بھول گئے. اسی سوچا جو خیر ہے، کیسے ہو سکتا ہے؟ ہو سکتا ہے. ہمارے ملک میں بہت سے لوگوں کے بارے میں یادگاری منائی جاتی ہے. ہمارے قائد اعظم صاحب جب جس دن وہ پیدا ہوئے سیلیبریشن کی جاتی ہے، جس دن وہ مر گئے اس دن بھی چھٹی ہوتی ہے پورے ملک میں، اور بہت سی چھٹیاں ہوتی ہیں. تو کیسے بھول جاتے ہیں؟ کس طرح سے بھولے؟ یسوع مسیح کو ڈاکٹر جی، یسوع مسیح کو بہنوں کیا لکھا ہے؟ یاد رکھ. بہنوں کی لکھا ہے مجھے ملا دے سال پہنچ گئے ساتھ نہیں اینیورسری تے کہ ساری شادی سال رہنے میں ہنے پہنچ گئے پہنا تے بھی میں دادے کاکے نے مجھے پوچھنا ہے بھائی سیلیبریشن کرنی ہے کہ نہیں کرنی. کلام کی طرف سوچا رہے بچوں کے ساتھ کھیلنا ہی بند کر دیا. آگے کیا لکھا ہے؟ انبیاء کے صحیفوں میں لکھا ہوا ہے. پہلا
دیکھیں اس کے 15ویں باب کی پہلی آیت سے. پہلے کرنٹی 15واں باب پہلی آیت. اب اے بھائیو میں تمہیں وہی خوشخبری جتائے دیتا ہوں جو پہلے دے چکا ہوں. یہ خوشخبری کہتا ہے جتائے دیتا ہوں جو میں پہلے بھی دے چکا ہوں, جسے تم نے قبول بھی کر لیا اور جس پر قائم بھی ہو. ہاں جی, اسی کے وسیلے سے تم کو نجات بھی ملتی ہے. جی بشرطیہ وہ خوشخبری جو میں نے تمہیں دی تھی جی یاد رکھتے ہو. آگے ورنہ تمہارا ایمان لانا بے فائدہ ہو. ہاں جی آگے. چنانچہ میں نے سب سے پہلے تم کو وہی بات پہنچا دی جو مجھے پہنچی تھی کہ مسیح کتاب مقدس کے مطابق ہمارے گناہوں کے لیے ہوا اور دفن ہوا اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا. یہ بات بھولے کی نہیں ہے, یہ خوشخبری ہے, یہ خوشی کی خبر. ان کے نزدیک خوشخبری پھیلا رہے ہیں. یہ خوشخبری پھیلا رہی تھی. آپ کی تو آلودہ بیٹھے ہوئے اتنی خوشخبری پھیلانے کے ساتھ کہ مسیح تو کتاب کے مطابق تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا. اس کی خوشخبری ہے. ابتدائی کلیسیا ایمانداروں شہیدوں کے پاس یہی تھا کہ یسوع نے دکھ اٹھایا اور مصلوب ہوا اور مر گیا اور دفن ہوا اور پھر تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا. یہ خوشخبری تھی. یہ تو خوشی خبر ہے. اسی کو وہ پھیلا رہے تھے, اسی کے کا وہ چرچا کرتے تھے. آج میرے پاس جو خوشی کی خبر ہے میں اس کو دبا کے بیٹھ جاتا ہوں, میں اس کو لے کر بیٹھ جاتا ہوں. میں اس خوشخبری کو سیلیبریٹ نہیں کر پاتا, اس خوشی کی خبر کو. تو اسی بات کا وہ چرچا کرتے تھے. رسولوں کے اعمال کو جب آپ پڑھتے ہیں اس کے 10ویں باب اس سے 42ویں آیت میں کیا لکھا ہے جی؟ پر جلدی نکالیے, مجھے لگ رہا ہے حوالے پڑھنے والے نوجوان سو گئے ہیں. اس بات کو تم جانتے ہو تمنا کے بپتسمہ کی منادی کے بعد جی گلیل سے شروع ہو کر ہاں جی تمام یہودیہ میں کیا ہو گیا جی؟ مشہور ہو گیا کہ خدا نے یسوع ناصری کو روح القدس اور قدرت سے اس طرح مسح کیا وہ بھلائی کرتا. ہاں جی, جو ابلیس کے ہاتھوں ظلم اٹھاتے تھے ان سب کو کیا لیتا, شفا لیتا پھرا. جی آگے. اور ہم ان سب باتوں کے کیا ہیں, گواہ ہیں. یہ ہے تم ان باتوں کی گواہ ہو, اس کے دکھوں میں شریک ہو, اس کے دکھوں کو بھی یاد رکھو, مردوں میں سے اٹھنے کے گواہ ہو. آپ کو یاد ہے قبر پر پترس اور یوحنا گئے اور اندر جا کر دیکھا کہ لاش نہیں ہے لیکن کفن وہاں پر پڑا ہوا ہے. اس بات کا انہوں نے چرچا کیا, عورتوں کو بتایا فرشتہ نے جا کر گلیل میں اس کے بھائیوں کو بتاؤ, وہ اپنے کہنے کے مطابق جی اٹھا ہے. اگر چوپ ہو جاتے پھر کام دے رہا ہے. وہ گواہ وہ جگہ جگہ بتا رہے ہیں ہم ان باتوں کے گواہ ہیں. یسوع اس طرح سے پکڑوایا گیا, اس طرح سے مصلوب ہوا, اس طرح سے وہ قبر میں رکھا گیا, اس طرح سے جی اٹھا. ہم بھول جاتے ہیں. یہی بات رسول کہہ رہا ہے کہ یسوع مسیح کو یاد رکھ. رسول کے اعمال کے 2 باب کی 22ویں آیت میں کہتا ہے کہ اسرائیلیوں یہ بات کسی کونے میں نہیں ہوئی ہے. اے اسرائیلیوں یہ باتیں سنو کہ یسوع ناصری ایک شخص تھا جس کا خدا کی طرف سے تم پر معجزوں اور عجیب کاموں ہاں جی اور نشانوں سے ثابت ہوا ہاں جی جو خدا نے اس کی معرفت تم میں دکھائے. چنانچہ تم آپ بھی جانتے ہو جب وہ خدا کے مقررہ علم سابق کے مطابق اور علم سابق کے موافق پکڑایا گیا ہاں جی جو تم نے بے شرع لوگوں کے ہاتھ سے اسے مصلوب کروا کر مار ڈالا. ہاں جی لیکن خدا نے موت کے بند کھول کر ہاں جی اسے جلایا. بہت شکریہ جی. خدا نے موت کے بند کھول کر اس کو کیا کیا, جلایا. اور پھر رسولوں کے بعد 3 باب کی ہم پڑھیں گے 12ویں آیت. پترس نے اچھا اونچی آواز سے پڑھیے گا. پترس نے یہ دیکھ کر لوگوں سے کہا اے اسرائیلیوں اس پر تم کیوں تعجب کرتے ہو اور ہمیں کیوں اس طرح دیکھ رہے ہو کہ گویا ہم نے اپنی قدرت یا دینداری سے اس شخص کو چلتا پھرتا کر دیا ہے. ابراہم اور اسحاق اور یعقوب کا خدا یعنی ہمارے باپ دادا کے خدا نے اپنے خادم یسوع کو جلال دیا
जिसे तुमने क्या कर दिया था, जिसे तुमने पकड़वा दिया था। फिर क्या कहता है, जब पिलातुस ने उसे छोड़ देने का कष्ट किया तो तुमने उसके सामने उसका क्या कर दिया, इनकार कर दिया। आज बहुत से लोग हैं यीशु के सामने इनकार कर देते, तुमने उसका इनकार कर दिया। फिर क्या लिखा है, तुमने उस कदूस और रास्तबाज का क्या किया, इनकार किया। तुमने इनकार किया। क्या आज ऐसा नहीं है? इसी तो पौलुस कह रहा है, यीशु मसीह को याद रख, उसके दुखों को याद रख, उसके मसलूब होने को, मार खाने को याद रख। ये बात आप भूल जाते हैं कि क्या क्या उसके साथ हुआ, हमने क्या क्या किया। कलाम में यशायाह कहता है, हमने उससे मारा कूटा और खुदा का सताया और समझा। हालांकि वो हमारी खताओं के सबब से घायल किया गया, हमारी बदकिरदारी के सबब से कुचला गया। हमारी खताएं, हमारे गुनाह, हमारे पाप उस पर लादे गए, हमने उसकी कुछ कदर ना जानी। जहां पर भी वो इसी बात की खुशखबरी सुनाता है, उनकी रस्मों में, उनकी इबादत के अंदर, उनके हर जगह पर गवाही देने में ये बात का इजहार होता। तुमने उसका क्या किया, रास्तबाज का इनकार किया और दरख्वास्त की, एक खूनी तुम्हारी खातिर, एक खूनी तुम्हारी खातिर बराबर छोड़ दिया जाए। और ऐसा नहीं हुआ, ऐसा ही हुआ, ऐसा ही हुआ। आज भी बहुत से लोग यीशु को छोड़ देते हैं और दुनिया को पसंद करते हैं, यीशु का इनकार करते हैं और 2 वक्त की रोटी के पीछे पड़ जाते हैं। आज भी बहुत से लोग ऐसे फैसले कर रहे हैं। आगे क्या कहता है जी, मगर जिंदगी के मालिक को कत्ल करवाया, हाँ जी, जिसे खुदा ने मुर्दों में से जलाया, इसके क्या है, इसके हम गवाह हैं। ये गवाही दे रहे हैं। हमारा टॉपिक क्या है, यीशु मसीह के दुखों की याद और उसके मुर्दों में से जी उठने के गवाह बनना, उसकी खुशखबरी फैलाना। सबसे पहले मैंने तुमको वो बात पहुंचा दी जो मुझे पहुंची कि मसीह किताब मुकद्दस के मुताबिक मुर्दों में से जी उठा है, वो मुआ है, वो दफन हुआ है, जी उठा है, इसके गवाह हैं हम। तो अभी तक शायद हमने इस गवाही को पहचाना नहीं है। असली गवाही कुछ और समझ नहीं है। हमें इस बात के गवाह होना है, इसको याद रखना है। यीशु मसीह को याद रख, यीशु मसीह को याद रख। और भी बहुत सारे इसके बारे में है। वो अदालतों के अंदर गए, वहां पर जाकर इस बात की वो गवाही देते थे। उनकी रस्मों रिवाजों में, अदालतों में, आम बातचीत में, आम गुफ्तगू में भी यही था। वो हर रोज जब इकट्ठे होते थे, वो रसूलों से तलीब पाने, रफाका रखने, रोटी तोड़ने, दुआ करने में मशगूल थे, इकट्ठे मिलकर खाना खाते थे। लेकिन यीशु के दुखों में और यीशु के मुर्दों में से उठने के बारे को याद रखते थे, वो भूलते नहीं थे। जब वो बात शुरू करते, उनकी बातों में यही था, उनकी मुनादी में यीशु मसरूफ था, उनके बदनों पर यीशु के दाग थे, उसके मसरूफ होने थे। और वो हर एक बात में यीशु के सलीब पर जिक्र करते, उनकी मुनादी में यही था। और पौलुस कहता है कि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नजदीक तो बेवकूफी है, मगर हम निजात पाने वालों के नजदीक खुदा की कुदरत है। हम उस सलीब को भूलते जा रहे हैं। शायद वो सलीब हमारे गले तक रह गई है और सिर्फ घर तक लगाने तक या चर्च के अंदर लगाने के लिए है। इस सलीब पर हुआ क्या है, इस सलीब पर याद रखिएगा हुआ क्या है, इसका पैगाम क्या है। पौलुस यही बात कह रहा था। अदालतों के अंदर भी वो जाते। अभी हमने रसूलों का अकीदा पढ़ा, इसमें भी हमने इस बात का जिक्र किया। वो पिलातुस की हुकूमत में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया, दफन हुआ और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। इसी के हम गवाह हैं। और ये बात कोई आज नहीं है, ये रसूलों का अकीदा था, ये उनकी गवाही थी, ये उनका इकरार ईमान था। वो इस बात का इजहार करते और ये चुप कर नहीं, वो वाज़ेह और दलेरी के साथ बताते कि तुमने जिंदगी के मालिक को कत्ल करवाया, तुमने उसे मसलूब करवाया, तुमने एक खूनी का इंतखाब किया और उस जिंदगी के मालिक को, रास्तबाज को कहा इसे ले जा और मसलूब कर। तो आज उससे भूलना नहीं है। यीशु को याद रख, यीशु को याद रख। रसूलों के मार्ग 5वें बाब की 26वीं आदमी को देखिएगा, बस थोड़े रह गया है। सरदार, हाँ जी, प्यादों के साथ जाकर, और सरदार प्यादों के साथ जाकर उन्हें ले आया, लेकिन जबरदस्ती नहीं, कि लोगों से डरते थे जी कि हमको संसार ना करें जी। फिर उन्हें लाकर अदालत में क्या कर दिया, अदालत में पेश कर दिया। और सरदार काहिन ने उनसे ये कहा
हमने तो तुम्हें सख्त तकीद की थी ये नाम लेकर तालीम ना देना, मगर देखो तुमने तमाम यरूशलेम में अपनी तालीम को क्या कर दिया है, फैला दिया है। क्या हमारी तालीम फैली? हम हो सकता है हमारा मसाए इस बात से नावाकिफ हो, यीशु कैसे कैसे मसलूब हो गया, उसकी खातर मार खा ली, मर गया, जी उठा। शायद मेरे घर के अंदर बहुत से लोग नहीं जानते इस बात को, और वो यीशु के इनकारी हैं। जो इबादत नहीं करते यीशु के इनकारी हो गए ना। सिर्फ एक नहीं मजहब चेंज, मजहब पहले भी चेंज हो जाता है। जरा बंदा इबादत नहीं आ सकता, जो बंदा इबादत नहीं करता, दुआ नहीं करता, किसी और कौम में बेचिए। जो यीशु का फॉलोअर नहीं है, जो यीशु के पीछे चलता, उससे इनकारी है, उसे यीशु के दुखों, उसे यीशु के मसलूब होने, उसे यीशु के मुर्दों में से जुटने के बारे में पता ही नहीं है। इसके बारे में तो पौलुस क्या रहा है, यीशु को याद रखा, उसके दुखों को भी याद रखा। तो कहता तुमने उस तालीम को क्या कर दिया है, उसे फैला दिया है, और उस शख्स का खून हमारी गर्दन पर रखना चाहते हो। बहुत शुक्र है। पढ़ने इस आयत को। पतरस और रसूलों ने जवाब में कहा, हमें आदमी के हुक्म की निस्बत खुदा का हुक्म मानना ज्यादा फर्ज है, ये ज्यादा फर्ज है। तुमने उसे सलीब पर चढ़ाया था। पौलुस भी अग्रिप्पा बादशाह के सामने जाकर इसी बात का ही इजहार कर रहा था। पढ़ने इसको 26वें बाब में उसकी 19वीं आयत से, रसूलों की बात 26-19। इसलिए अग्रिप्पा बादशाह, मैं उस आसमानी रोया का नाफरमान ना हुआ, बल्कि दमिश्कियों को, फिर यरूशलेम और सारे मुल्क में, के बशिंदों को, हाँ जी, और गैर कौमों को समझाया। गैर कौमों को मैं क्या किया उसने जी, क्या करता नहीं, समझाता रहा। कहता मैं दमिश्कियों को भी मैं जाकर क्या करता रहा, मैं उनको समझाता रहा कि तौबा करें और खुदा की तरफ रजू लाएं, तौबा के माफी काम करें, और तौबा के माफी क्या करें, तौबा करें और उसकी माफी क्या करें, काम करें। आगे जी, इन्हीं बातों के सबब से यहूदियों ने मुझे क्या किया, हैकल में पकड़ कर मार डालने की कोशिश की, लेकिन खुदा की मदद से हाँ जी मैं आज तक कायम हूँ, हाँ जी, और छोटे बड़े के वो सामने शुक्र गवाही है, देता हूँ। वो छोटे बड़े के सामने क्या देता हूँ, गवाही देता हूँ। यीशु मसीह कैसे मसलूब हुआ और मरा और जी उठा, और उसकी कब्र हमारे दरमियान है। पतरस भी अपने खत में इसी बात का जिक्र करता है कि उसके मुंह में छल नहीं था, वो हमारे लिए मसलूब हुआ, उसके मार खाने से हमने शिफा पाई। दूसरे बाप की 21वीं आयत में इसका जिक्र करता है। आखिरी हवाला पढ़ लेंगे, मुकाशवा किताब उसके 5वें बाप की 8वीं। जब उसने किताब ले ली तो वो चारों जानदार और 24 बुजुर्ग उस बरा के सामने क्या हुए, गिर पड़े, और हर एक के हाथ में बरबत और ओज जी, ये मुकस्सों की दुआएं हैं। आगे, और वो ये नया गीत गा रहे थे। उनका गीत क्या था, आज हमारे गीतों में भी इसी बात का जिक्र है, उसके मुर्दों में से जी उठने का, हालेलुया बोलो यीशु जिंदा हो गया। उसके गीतों में इसको बताते हैं, हमारे गीतों में उसके दुखों का जिक्र है, तेरे मार खाने से हमने शिफा पाई है, उसके मसरूब होने का जिक्र है, हम गाते हैं। और आसमान पर भी ये कलीसियाई गीत है, वो नया गीत गा रहे थे, तू इस किताब को लेने, इसकी मोहरें खोलने के लायक है, क्योंकि तूने ज़िबा होकर अपने खून से, यानी वो उसके ज़िबा होने के बारे में, असल से ज़िबा के बाद भर रहा, तूने ज़िबा होकर, ये मसलूब होकर, कुर्बान होकर अपने खून से जो सलीब पर बहा दिया, हर एक कबीला और अहले जुबान और उम्मत और कौम में से खुदा के वास्ते लोगों को क्या कर दिया है, खरीद लिया है, और उनको हमारे खुदा के लिए बादशाही और कायम बना दिया, और वो जमीन पर बादशाही भी करते हैं। और उनकी वो क्या, हम तो सदाइश कर रहे थे, पढ़ी आगे। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, बहुत से फरिश्तों की आवाज सुनी, जिनका शुमार लाखों करोड़ों था, और वो बुलंद आवाज से ये कह रहे थे, ये सिर्फ जमीन पर नहीं है बल्कि आसमान पर भी, वो बुलंद आवाज से कह रहे थे, ज़िबा किया हुआ बर्राही, कुदरत
اور دولت اور حکمت اور طاقت اور عزت اور تمجید اور حمد کے لائق ہے. یسوع مسیح کو یاد رکھ جو مردوں میں سے جی اٹھا ہے, جس نے دکھ سہا ہے, جس نے صلیب پر جان دی ہے, اس کو بھول نہ جا. یسوع کو یاد رکھ. اور یہ پرستش, یہ گواہی صرف زمین پر نہیں ہے بلکہ آسمان پر فرشتے, چاروں جاندار, لاکھوں کروڑ کروڑ سرافیم بھی اس کی ہمدردانہ پرستش کر کے گواہی دیتے ہیں. اس لیے مجھے اور آپ کو بھی اس کے گواہ بننا ہے, اس کے دکھوں میں شریک ہونا ہے اور اس کو یاد رکھنا. خدا اس کلام کی وسیلہ سے ہم سبوں کو بڑی برکت بخشے. آمین.